आजकल सोशल मीडिया पर एक ऐसा थंबनेल गर्दिश कर रहा है जिसमें लिखा हुआ है असदुद्दीन ओवैसी मुसलमान नहीं हिंदू है, और इस जुमले के ऊपर मुफ्ती तारिक मसूद साहब की तस्वीर लगाकर ये तासर दिया जा रहा है कि जैसे ये बात मुफ्ती साहब ने कही है या उन्होंने असदुद्दीन ओवैसी पर कुफ्र का फतवा लगाया है। लेकिन जब आप असल बयान सुनते हैं तो आपको हैरत होगी कि ऐसा कोई जुमला या इल्जाम बयान में मौजूद ही नहीं है। ये सरासर झूठा और गुमराहकुन प्रोपेगेंडा है जो सिर्फ सिस्ती शहरत, व्यूज या डॉलर्स के लिए किया जा रहा है। हम सबको याद रखना चाहिए कि किसी पर झूठा इल्जाम लगाना, वो भी दीन के नुमाइंदा शख्स पर, एक बहुत बड़ी ज्यादती है। अगर आपको शक हो तो खुद बयान को मुकम्मल सुने और इंसाफ से फैसला करें। सोशल मीडिया पर वायरल होने के लिए झूठ का सहारा लेना न सिर्फ बददियानती है बल्कि उम्मत को इंतशार में डालने का सबब भी बनता है। हम सबको चाहिए कि हम उलमा की इज्जत करें, झूठे दावों से बचें और हर खबर को तहकीक के बगैर आगे ना बढ़ाएं। अल्लाह ताला हमें सच बोलने, सच फैलाने और बातिल से बचने की तौफीक अता फरमाए। चाहे मुसलमान ही क्यों ना हो तो किसी कीमत पे जायज नहीं है। हाँ, इंडिया के जो मुसलमान हैं वो मजबूर हैं इस वक्त। हम लोग उनको तरगीब देते हैं कि तुम मोदी के खिलाफ खड़े हो जाओ, तुम इंडिया के खिलाफ खड़े। भाई वो जिस हालात में रह रहे हैं वो सुबह शाम ये नारे लगा रहे हैं कि हम इंडिया से मोहब्बत करते हैं। मोदी हुकूमत ये मानने के लिए तैयार नहीं है। जो उसने मुसलमानों पे जुल्म के पहाड़ तोड़े हुए हैं वहां बहुत कसम पुरसी की हालत में, सिवाय चंद लोगों के, नॉर्मली हालात मुसलमानों के इंडिया में अच्छे नहीं है। मस्जिदें गिराई, सुबह शाम वीडियोज आ रही होती हैं। अहमदाबाद का वाकया देख लो और बाबरी मस्जिद का वाकया देख लो, उसके बाद कितनी मस्जिदें शहीद हो गई और डॉक्टर जाकिर नाइक का क्या हशर किया उन लोगों ने। और उसके बाद अभी जो तमाम वक़फ़ की अमलाक जिनसे मदरसे और मस्जिदें चलती थी वो तमाम अमलाक गवर्नमेंट अपने तहवील में ले रही है। उससे तो मस्जिद और मदरसों की ऐसी की तैसी हो जाएगी। इन हालात में आप कह रहे हो कि वो इंडिया के खिलाफ बोले, ऐसा नहीं होता। लिहाजा उनकी जो तकरीरें आ रही हैं ना, हम इंडिया के साथ हैं, इन तकरीरों से उनके बदगुमान होने की भी जरूरत नहीं है। उन्होंने यही कहना है, वो मजबूर है बेचारे ये कहने पर। और लेकिन इंडिया, मोदी ने मानना फिर भी नहीं है, ये बता दूं मैं, मानना फिर भी नहीं है कि ये हम वो सोतेलापन रखना है उसने, क्योंकि वो मोदी शिद्दत पसंद किस्म के जो हिंदू हैं, जो बहुत ही बुनियाद परस्त हिंदू हैं, उनकी आंखों का तारा है। तो उसने मजहब का मंजन बेचना है, उसने मुसलमानों को, ईसाइयों को, सिखों को दबाना है। तो वो शिद्दत पसंद हिंदू कहेंगे ये हमारा है, तो ये उसका मोटिव है, ये भाई उसका हदफ है, ये तो ये करेगा वो। मैं जब वाघा बॉर्डर गया वहां मैंने एक बयान दिया, उस पर भी कुछ लोग कह रहे हैं कि पेड़ हैं, को लिफाफे मिल रहे हैं। अल्लाह की कसम हमने किसी फौजी से राब्ता नहीं किया कि हम वाघा बॉर्डर जा रहे हैं, क्या ख्याल है, कितने पैसे मिलेंगे। हम जब वहां पहुंचे हैं फौजियों को भी नहीं पता था कि हम आए हुए। उनको जब पता चला बहुत खुश हुए। उस कर्नल थे, उन्होंने कहा कि हमें हौसला चाहिए भाई, हौसला पब्लिक। तो बहुत खुश हुए कि आप लोगों ने आके हमें हौसला दिया। कुछ उनको जिहाद की आयतें सुनाई, कुछ उनके अप्रिशिएट किया। इतना खुश हुए, कह रहे हैं दिल बाग बाग हो गया, कोई तो आया। तो मनफी सोचना छोड़ दो, समझ रहे हो, कुछ थोड़ा सा मुस्बत सोचा करो। ये सब ने मिलके इसमें, हमने कौम पूरी इकट्ठी होगी इस मसले पर। और सामने क्या है, बुतों की इबादत करने वाले, पत्थरों को पूजने वाले। और बात यह कि आपके बॉर्डर पे जितने मुल्क टच होते हैं सब वैसे ही आपके दुश्मन है, तो सब वैसे ही आपके दुश्मन है। तो कौम भी दुश्मन होगी तो बनेगा क्या हमारा। फौज से आप दुश्मनी निकाल रहे हो, फौज की ऐसी की तैसी हो जाएगी आपकी, लेकिन आपकी भी होगी, फिर आपकी उससे बड़ी होगी। और जिनको आप अपना दोस्त समझ रहे हो कि जी हमारे दोस्त हैं और ये हमें आजादी दिलाएंगे इस फौज से, ना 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 ना, वो ऐसा गुलाम बनाएंगे ना आपको कि आपकी सोच होगी। इंडिया के मुसलमानों का हाल देखो,
انڈیا کے مسلمان صبح و شام انڈیا کی محبت کے نعرے لگاتے ہیں، مگر انڈیا ان کو اپنا ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ وہ بیچارے زندگی ان کی گزر گئی یہی سمجھاتے ہوئے ہم پاکستان کے دشمن ہیں، ہم انڈیا سے محبت کرتے ہیں۔ انڈیا کہتا ہے جھوٹ بول رہے ہو، حالانکہ وہ کر رہے ہوتے ہیں، وہ ملک کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں، لیکن نہیں مانتا مودی۔ انڈیا سے میری مراد ہے یہ مودی کی گورنمنٹ، یہ نہیں مانتی۔ کتنا ظلم ہوا ہے احمد آباد میں، مودی نے کتنا ظلم کیا ہے، کتنا ظلم کیا ہے احمد آباد میں مودی نے، کیا کچھ کیا ہے۔ بابری مسجد شہید نہیں ہوئی، اسی تنظیم کے گنڈوں نے شہید کی ہے بابری مسجد کو، اسی نے احمد آباد کا واقعہ ہوا ہے، یہ سب اسی تنظیم کے کارنامے ہیں۔ کتنی ویڈیوز آپ نے سوشل میڈیا پہ دیکھی ہیں، مسلمانوں کو ڈنڈے سے مار مار کے قتل کیا جا رہا ہے، وقف کی زمینیں سرکاری املاک میں لی جا رہی ہیں۔ صدیوں سے جو مسلمانوں کی وقف کی زمینیں تھیں جس سے مسجد اور مدرسے چلا کرتے تھے، مودی سرکار نے آ کے وہ سرکاری تحویل میں لے لی ہیں۔ طلاق کے مسائل میں مداخلت جو خالصتاً مسلمانوں کے آئلی قوانین ہیں، ڈاکٹر ذاکر نائک پہ پابندیاں، ایک دہشت گردی کا جھوٹا الزام لگا کے ملک بدر کر دیا۔ تو جو اپنے ملک میں جنہوں نے مسلمانوں کا یہ حشر کیا ہوا ہے، تم کیا سمجھتے ہو فتح کے بعد وہ تمہیں عزت دیں گے؟ تو ہوش کے ناخن لو میرے بھائی، آزمائشوں میں پتہ چلتا ہے کون اپنا اور کون غیر ہے۔ باقی اختلافات سب کے ہیں، ہم بھی کسی ایک جماعت کو دودھ کا دھلا ہوا نہیں مانتے، ہمارے بھی اختلاف ہیں، لیکن جنگ ختم ہو جائے پھر انشاءاللہ ہم آپس میں لڑیں گے۔ مجھے بتانا کہاں جا کے پھڈا کرنا ہے، میں دیکھوں گا یہ سوٹیبل جگہ ہے، یا میں تو ہوئی پھڈے باز، 4 شادیاں پھڈوں کے بغیر تھوڑی ہو سکتی ہیں۔ لیکن محاذ پہ بلایا جا رہا اور میں بیوی سے لڑ رہا ہوں، ساس سے لڑ رہا ہوں، سسر سے لڑ رہا ہوں، لوگ بولیں گے بھائی ادھر بم آ رہا ہے، ابھی فی الحال کیا کرو، ادھر جاؤ یار۔ یہ لڑائیاں چلتی رہیں گی، ساس بہو کی لڑائیاں، سیاسی لڑائیاں، فوج اسٹیبلشمنٹ سے لڑائیاں، سسٹم جو ہمارے الیکشن ہوئے وہ کس سے ہوئے ہیں، سسٹم ساری دنیا کو پتا ہے۔ لیکن مجھے غم اس لیے نہیں ہوتا کہ پہلی دفعہ تھوڑی ہوا ہے، تو ہمیشہ سسٹم سے ہی ہوتے ہیں۔ اب جو غم پہلی دفعہ پہنچتا ہے نا اس پہ انسان کو تکلیف ہوتی ہے، جو جس غم کے ہم پیدا ہی اس غم میں ہوئے ہو تو اس غم کی کیا تکلیف ہے یار۔ تو الیکشن شفاف کبھی پہلی دفعہ یعنی پہلی دفعہ تھوڑی ہوا ہے، یہ ایسے ہی چلتا ہے بھائی، سب مارکیٹ میں یہی چل رہا ہے۔ اوریجنل عدل و انصاف صرف کہاں ملے گا؟ آخرت میں ملے گا۔ دنیا میں ایسے ہی چلتا ہے، سسٹم کے تحت ہی سب کچھ۔ گھروں میں کون سا سسٹم ہے؟ سسٹم ہی تو ہے گھروں میں بھی۔ 100% گھروں میں کون سا کوئی عدل و انصاف کا نظام ہے؟ شوہر سچ بولتا ہے گھر میں؟ دیر سے آتا ہے تو کیا سچ بولتا ہے کہ میں فلم دیکھ کے آ رہا ہوں یا کہاں سے گھوم کے آ رہا ہوں؟ وہ یہی بتائے گا کہ میں مدنی مسجد گیا ہوا تھا، شب جمعہ کا بیان سن کے آ رہا ہوں۔ ایک آدمی شراب پی کے آتا تھا نا تو بیوی سے پٹتا تھا۔ ایک دن وہ آیا تو دیوار پھلانگ کے آیا تاکہ بیوی کو پتا نہ چلے کہ میں لیٹ آ رہا ہوں، اور گھر میں لیپ ٹاپ کھول کے بستر پہ بیٹھ گیا کہ میں آفس ورک کر رہا ہوں، جیسے بہت پہلے سے آیا ہوں۔ بیگم آئی، بیگم نے بولا پھر پی کے آیا ہے؟ کہہ رہا نہیں بیگم میں تو 1 گھنٹے سے آفس ورک کر رہا ہوں۔ کہہ رہی کم بخت پھر بریف کیس کھول کے کیوں بیٹھا ہوا ہے؟ شراب کی وجہ کیا کھول کے بیٹھا ہوا تھا؟ بریف کیس کھول کے۔ تو ہماری دشمنی نہ انڈیا کے مسلمانوں سے ہے نہ انڈیا کے اسٹیٹ سے ہے۔ انڈیا ایک اسٹیٹ ہے، ریاست ہے، جیسے دوسری ریاستیں ہوتی ہیں۔ ہمارا دماغ نہیں خراب کہ بلا وجہ ریاستوں سے ہم پنگے لینا شروع کریں، لیکن جو انڈیا کی موجودہ گورنمنٹ ہے، گورنمنٹ اس سے ہماری دشمنی ہے، اس کو ہم نہیں چھوڑے گا، صحیح ہے، اس کو نہیں چھوڑے گا انشاءاللہ۔ اور اس جنگ میں اگر ہمارا کوئی نقصان ہوتا ہے جانی یا مالی تو اس پہ ہم نے واویلا نہیں کرنا، کیوں مر گئے، فوج کہاں ہے۔ جنگ میں مریں گے بھی ماریں گے بھی، فَيَقْتُلُونَ وَيُقْتَلُونَ، قرآن کہتا ہے لڑتے ہیں مارتے بھی ہیں مرتے بھی ہیں، سب کچھ ہوگا۔ اور اس سے بڑی بات یہ فوجی کیوں نہیں مر رہے؟ فوجی مر گئے تو تم کیا کرو گے پھر؟ تیرا کیا ہوگا کالیا؟ اس پہ تو خوش ہونا چاہیے فوجی نہیں مر رہے، حالانکہ وہ بھی شہادتیں پیش کر رہے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ وہ ان کو کچھ نہیں ہو